والصلاة والسلام على من لا نبي بعده الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحدا ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين قائد الغر المحجلين صاحب الإسراء والمعراج سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين مباركة وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بزرگ دوستو کل یہاں تک ہمارا مذاکرہ ہوا تھا کہ نماز کے بعد ارواح انبیاء علیہ السلام سے ملاقات ہوئی اور ان جلیل القدر انبیاء نے اللہ سبحانہ وتعالی کی جو حمد بیان فرمائی آخر میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بھی اللہ کی حمد بیان فرمائی اور اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ نے جن صفات و کمالات سے نوازا ہے بہذا فضلکم محمد صلی اللہ علیہ وسلم انہی کمالات و فضائل کی نسبت سے تم تمام کے اوپر اللہ سبحانہ وتعالی نے حضرت سیدنا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو فضیلت عطا فرمائی یقیناً آپ افضل الخلائق ہیں تمام انبیاء کے سردار ہیں یہ ہمارا ایمان ہے اور ہمارا عقیدہ ہے آپ سے بڑھ کر کوئی مقام اور درجے کے اعتبار سے بڑا ہوا نہیں ہے سب سے افضل سب سے اکمل سب سے اشرف سب سے اکرم نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات مبارک ہے اب اس کے بعد جبرائیل امین علیہ السلام نے ایک روایت کے مطابق تین پیالے اور ایک روایت کے مطابق چار پیالے پیش فرمائے پیالے کا مطلب سمجھ لیجیے ڈرنکس جگ کے اندر گلاس کے اندر ایک میں پانی تھا ایک میں شراب تھی جنت کی اور ایک کے اندر دودھ ملک تھا اور ایک پیالے میں شہد ہنی اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جیسے مہمانوں کو مختلف چیزیں پیش کی جاتی ہیں اور مہمان پھر اپنی مرضی اور اپنے شوق کے مطابق کسی چیز کا انتخاب کر لیتا ہے تو اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دودھ کا انتخاب فرمایا اور شہد میں سے بھی کچھ نوش فرمایا جبرائیل امین علیہ السلام نے فرمایا آپ نے فطرت کو اختیار کیا ہے دین فطرت کو اگر آپ پانی کا گلاس اختیار کرتے تو آپ کی امت غرق ہو جاتی تباہ ہو جاتی اگر آپ شراب کو اختیار کرتے تو آپ کی امت گمراہ ہو جاتی مگر آپ نے دودھ کو اختیار کیا ہے یہ دین فطرت اس لیے اگر کوئی خواب میں دیکھ رہا ہو کہ میں دودھ پی رہا ہوں بہت اچھا خواب ہے انشاءاللہ اس کو علم دین حاصل ہوگا اور اس کی زبردست روحانی قوت اور روحانی ترقیات ہوں گی تو دودھ جو ہے ایک فطری چیز ہے فطرت ہے اللہ نے اس کے اندر بڑے زبردست کمالات رکھے ہیں صفات رکھے ہیں پھر اس کے بعد آسمان کا سفر شروع ہوا ہے آسمان کا سفر کس طریقے سے شروع ہوا ہے اس میں بھی روایتیں مختلف ہیں ایک روایت یہ ہے کہ جس براق سے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو مکہ مکرمہ سے مسجد اقصا لایا گیا اسی براق کے اوپر آسمان کا بھی سفر ہوا ہے اور براق کی کیفیت کیا تھی جہاں اس کی پہلی نظر ہوتی تھی وہاں اس کا پہلا قدم ہوتا تھا ایک روایت تو یہ ہے اور ایک روایت یہ ہے کہ آپ کے لیے جنت سے زبرجد اس کی ایک سیڑھی لائی گئی معراج کے اصل معنی بھی سیڑھی کے ہوتے ہیں اسٹیپ جیسے آج کل اس کو سمجھنے کے لیے ہماری لفٹ سمجھ لیجیے کہ انسان لفٹ میں کھڑا ہو جاتا ہے اور لفٹ کو سوئچ آن کر دیا جائے تو خود بخود وہ انسان اوپر چڑھتا چلا جاتا ہے تو ایک اس قسم کی سیڑھی لائی گئی آپ کو اس کے اوپر جلوہ افروز فرمایا گیا اور پھر اس کے بعد وہ سیڑھی آسمان کی طرف چلنا شروع ہوئی
اور بعض حضرات یہ فرماتے ہیں کہ چونکہ بعض روایات میں براق کا بھی تذکرہ ہے اور بعض روایات کے اندر سیولی کا بھی تذکرہ ہے تو ان تمام روایاتوں کو تطبیق دیتے ہوئے جمع کرتے ہوئے محدثین اللہ پاک نے ان کو عجیب و غریب علم عطا فرمایا ہے کہ مختلف روایتوں کو وہ کس طریقے سے جمع کرتے ہیں. یہ بھی ایک فن ہے تاکہ کوئی روایت چھوٹ نہ جائے اور تمام روایتیں اپنے اپنی جگہ پر عمل کے اندر اور تمام روایتوں کے اوپر عمل کی شکل پیدا ہو جائے. تو بعض فرماتے ہیں کہ یہ بھی ہو سکتا ہے اور آج کل کے اعتبار سے ہم کو اس کے لیے اس کو سمجھنا اب کوئی مشکل نہیں ہے. پہلے تو سمجھنا ذرا مشکل بھی ہو سکتا تھا لیکن اب تو آج کل ہماری نظروں کے سامنے ہے. وہ یہ ہے کہ ممکن ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم براق پر ہی جلوہ فروز رہے ہوں, آپ کو براق پر سوار کرا دیا گیا ہو اور پھر اس براق کو سیڑھی پر رکھ دیا گیا ہو اور سیڑھی اور براق دونوں ایک ساتھ ابھر گئے ہوں. جیسے کہ لفٹ کے اندر پوری کی پوری آج کل کار چلی جاتی ہے, کار کے اندر انسان بیٹھا ہوا ہے اور لفٹ چل رہی ہے اور کار بھی اوپر جا رہی ہے, انسان بھی اوپر جا رہا ہے اور لفٹ بھی کام میں آ رہی ہے. تو اس طریقے سے گویا کہ سیولی بھی کام میں آئی, براق بھی کام میں آیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مقصد تھا آسمانوں پر لے جانا وہ حاصل ہو گیا. تو بعض حضرات علماء کرام بھی فرماتے ہیں کہ براق کے اوپر آپ سوار ہوئے, براق کو سیولی پر چڑھایا گیا اور پھر سیولی اوپر چلنا شروع ہوئی ہے جس طرح لفٹ اوپر جانا شروع ہو جاتی ہے. بہرحال جو بھی ہو واللہ اعلم, آسمان پر پہنچے, جبرائیل امین علیہ السلام ساتھ میں ہے, ملائکہ کی بہت بڑی جماعت استقبالیہ آپ کے ساتھ ہے. جب آسمان پر پہنچے تو جبرائیل امین علیہ السلام نے باقاعدہ آسمان کے جو دروازے ہیں اس میں نوک کیا. آسمان کے باقاعدہ دروازے ہیں, فتحت لہم ابواب السماء قرآن مجید میں آتا ہے, اعمال صالحہ کے لیے دروازے کھلتے ہیں, کلمات طیبات کے لیے دروازے کھلتے ہیں, انسان کلمہ طیبہ پڑھتا ہے, کلمہ شہادت اخلاص کے ساتھ پڑھتا ہے, اس کے لیے دروازے کھلتے ہیں اور ایسے کھلتے ہیں کہ ساتوں آسمان کے دروازے کھلتے کھلتے یہ کلمات طیبات جب اخلاص سے پڑھے جاتے ہیں عرش پر پہنچتے ہیں. کلمہ طیبہ کے بارے میں مشہور روایت ہے, باقی دنیا کا کوئی ٹیکنالوجی ہو, یہ جتنے بھی راکٹ واکٹ پھر رہے ہیں سب فضا میں ہیں, سب فضا میں ہے. آسمانوں کا باقاعدہ ایک نظام ہے, وہاں اللہ کی اجازت اور اللہ کے حکم کے بغیر کوئی جا ہی نہیں سکتا ہے. لہٰذا جتنے بھی آج کل کی ٹیکنالوجیاں ہیں, جتنے بھی ترقی یافتہ چیزیں ہیں وہ سب فضا میں ہے, اور فضا کتنی بڑی ہے اس سے پہلے اس کا تذکرہ آ چکا ہے, ابھی تو موقع نہیں ہے. تو بہرحال آسمان کا دروازہ کھلوایا اندر سے باقاعدہ, چونکہ ایک نظام ہے. اور حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یہی بتلانا تھا معراج کے اندر بہت سی چیزیں لیوں لی ہوں, ان آیات ہی نا پورا عالم غیب, آسمانوں کا نظام, جنت و دوزخ کا نظام, یہ سب چیزیں آپ کو مشاہدے میں لانا تھی, اس لیے پورا یہ معراج کا سفر کرایا گیا ہے. اور سب سے بڑھ کر اللہ کی ملاقات, اللہ کا دیدار اور اللہ کی زیارت ہے. تو جب جبریل امین نے نوک کیا تو اندر سے آواز آئی کہ جبریل, تو سب پہچانتے کہ جبریل ہے مگر ساتھ میں آج کوئی اور ہے, تو پوچھا کہ کون ہے, کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پھر اندر سے سوال ہوتا ہے کہ خود آئے ہیں یا بلائے گئے ہیں, تو جبریل امین علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ بلائے گئے ہیں, بس مرحبا مرحبا کہہ کر دروازہ کھولا فرشتے نے جو وہاں کا دربان ہے, وہاں کا ذمہ دار ہے, اور استقبال کیا. جب آپ صلی اللہ تعالی وسلم پہلے آسمان پر پہنچے تو فرماتے ہیں کہ میں نے ایک بزرگ کو دیکھا بیٹھے ہوئے ہیں, حضرت جبریل علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ ان سے ملاقات کیجئے, یہ آپ کے والد محترم حضرت آدم علیہ السلام ہیں. چنانچہ میں نے ملاقات کی تو انہوں نے مجھ کو مرحبا بالابن الصالح والنبی الصالح, چونکہ آپ نسل کے اعتبار سے, نسب کے اعتبار سے بیٹے ہیں, تو بالابن الصالح فرمایا کہ مبارک ہو تمہارا آنا, مبارک ہو میرے نیک بیٹے اور نبی صالح. یہ کہہ کر آدم علیہ السلام نے استقبال فرمایا. حضرت پاک صلی اللہ تعالیٰ سے فرماتے کہ میں نے وہاں ایک عجیب منظر دیکھا, آپ کے دہنے طرف کچھ ارواح ہیں, آپ کی نظر دہنے طرف جاتی ہے تو خوش ہو جاتے ہیں, چہرے کے بر مسرت اور خوشی کے آثار ظاہر ہو جاتے ہیں, انبساط اور چہرہ کھل جاتا ہے. مگر جب بائیں طرف نظر کرتے ہیں تو چہرے پر پسماندگی, انتہائی غم آپ کے چہرے پر آ جاتا ہے. میں نے پوچھا کیا بات ہے, تو جبرائیل امین علیہ السلام نے فرمایا کہ آدم علیہ السلام کیونکہ سب کے جد امجد ہیں, سب کے باپ ہیں, یہ سب ان کے اولاد ہیں. دہانی طرف جو ہیں وہ اصحاب الیمین ہیں, بائیں طرف جو ہیں وہ اصحاب الشمال ہیں, دہانی طرف اصحاب جنت ہیں, بائیں طرف جہنم والے ہیں. جب دہانی طرف کے بچوں کو, اپنی اولاد کو دیکھتے ہیں تو خوشی ہوتی ہے کہ لوگ نیک ہیں, اللہ کے مطیع و فرما بردار ہیں, ایمان والے ہیں, تو خوش ہو جاتے ہیں. اور بائیں طرف دیکھتے ہیں تو دل میں یہ آتا ہے کہ باغی ہیں,
دنیا میں جا کر کفر اور شرک اور اللہ کی نافرمانی میں مبتلا ہوں گے. نافرمان اولاد کو دیکھتے ہیں ان کا انجام نظر آتا ہے جہنم, اس کی وجہ سے آپ کو غم ہوتا ہے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ انسان کی اصل خوشی اپنے بچوں کو دیندار دیکھنے میں ہے. اصل خوشی یہ ہے کہ بچے دین پر ہوں, نمازی ہوں, ایمان والے ہوں, ایمان صفات ان کے اندر ہوں, اخلاق ہوں. تو حقیقت میں خوشی کی یہی چیز ہے ایک ایمان والے کے لیے. باقی ایمان ہے مگر ایمانی صفات نہیں ہے, نمازی نہیں ہے, دین نہیں ہے, مال ہے البتہ. تو صرف ہم مال دے کر ان کا گھر دے کر خوش ہو رہے ہوں تو ایمان والے کی اصل یہ علامت نہیں ہے. اصل ایمان والے کی علامت یہ ہے کہ خود بھی دین پر ہو اور اپنے دین کے اوپر اس کا اطمینان ہو, اعمال صالحہ کر کے اس کا دل مطمئن ہو رہا ہو, اور اسی طریقے سے بچے نماز پڑھ رہے ہوں اور دیندار ہوں اور دین پر عمل کر رہے ہوں تو ان کے دین اور دینی اعمال کو دیکھ کر جو اصل خوشی ہوگی وہ اصل خوشی ہے, اور ایمان والے کی اصل خوشی یہی ہے. باقی صرف دنیا دیکھ کر خوش ہو جانا یہ ایمان والے کی صفت نہیں ہے. اللہ ہم کو یہ سمجھ عطا فرمائے کہ ہم اپنے بچوں کو اصل دیندار بنانے کی کوشش کریں اور ہماری اصل خوشی ان کے دین پر ہو. بچے دین پر ہیں تو ہم خوش ہیں, دین پر نہیں ہیں تو ہم کو دل کے اندر رنج ہو اور فکر ہو کہ کس طریقے سے وہ دین پر آ جائے. یہ نہیں کہ وہ دنیا میں بڑھتے چلے جائیں, عہدے پر عہدے ملتے چلے جائیں, ہم سب خوش ہیں کہ یہ ڈگری مل گئی, وہ ڈگری مل گئی, یہ عہدہ مل گیا, وہ کامیاب ہو گیا. تو وہ سب کامیابی دھوکا ہے, مرتے ہی ختم ہو جائے گا. دینی صفات جو ہیں بچوں کے اندر دین بنا ہوگا, صفات بنے ہوں گے, اخلاق بنے ہوں گے, تو یہ اصل وہ صفات ہوں گے جو ان کو قبر میں بھی کام آئیں گے, میدان محشر کے اندر بھی اللہ کے عرش کا سایہ دلائیں گے اور جنت میں پہنچائیں گے. اندر کے صفات اخلاق اور دین اور ایمان اور اعمال اور یقین, باقی صرف دنیا کے عہدے جبکہ دین نہ ہو. باقی دنیا کا عہدہ بھی ہے, دین بھی ہے, اور دنیا کا مال بھی ہے اور دین بھی ہے, تو وہ خیر ہے انشاءاللہ, وہ تو خیر کا ذریعہ بنے گا. اس موقع کے اوپر اصل ہماری خوشی بھی وہی دین پر ہوگی. اللہ نے دین کے ساتھ دنیا بھی دے دی ہے, عزت بھی دے دی ہے, تو بہت اچھا الحمدللہ. ورنہ اصل انسان کے لیے دین ہے. حضرت آدم علیہ السلام کے اس عمل سے یہی ثابت ہو رہا ہے کہ وہ اصحاب یمین کو دیکھ کر خوش ہو رہے تھے اور اصحاب شمال کو جو جہنم میں جانے والے تھے ان کو دیکھتے تھے تو آپ کی طبیعت کے اوپر رنج تھا ہو جاتا تھا. تو اسی طرح ہم کو بھی اپنے بچوں کو دین پر دیکھ کر خوشی ہو, اور دین پر نہ ہو تو ہم کو ایک رنج ہونا چاہیے. باقی دین پر نہیں ہے پھر بھی ہم ان کو مالدار دیکھ کر خوش ہو رہے ہیں تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے اندر بھی دین کی کمی ہے, ہمارے اندر بھی ایمان کی جو صفات ہونی چاہیے وہ نہیں ہے. اس لیے ہم کو اپنی بھی اصلاح کرنا ہے, اپنے بچوں کی بھی اصلاح کرنا ہے, اور اصلاح کے جو طریقے ہیں الحمدللہ علماء کی مجلسیں ہیں, اللہ کے راستے کی محنت ہے, اللہ کے راستے میں نکل کر دین کو بنانا ہے, آخرت کی فکر کرنا ہے, صفات والے اعمال اپنے اندر لانے کی کوشش کرنا ہے. اس طریقے سے فکر اپنے آپ کریں گے دین پر آنے کی, دین پر لانے کی, تو پھر دعائیں ہیں, تقوی اختیار کرنا ہے, گناہوں سے بچنا ہے, توبہ استغفار کرنا ہے, اپنی زندگی کو بدلنا ہے. کار اگر غلط راستے پر جاتی تو ہم چلاتے نہیں رہتے بلکہ کہیں نہ کہیں ایگزٹ لے کر ریورس کرتے ہیں اور صحیح راستے اختیار کرتے ہیں. تو اصل یہی ہے کہ اگر ہم خدا نخواستہ گناہوں کے راستے پر چل رہے ہیں تو ہم بہت رونگ راستے پر ہیں, بہت رونگ غلط جو جہنم میں پہنچانے والا ہے. فوراً ہم ایگزٹ بدلیں اور ایگزٹ بدل کر صحیح صراط مستقیم بنائیں, اور صراط مستقیم یہی دین والا راستہ ہے, توبہ استغفار والا راستہ ہے. اللہ ہم کو صحیح سمجھ عطا فرمائے, اور ان واقعات سے اللہ ہم کو صحیح معنی میں جو عبرت اور سبق حاصل کرنا ہے ان سے سبق حاصل کر کے اپنی زندگیوں کو اللہ بدلنے کی ہم کو توفیق عطا فرمائے. اور ہماری یہ مجلس ہے اور ہمارا یہ بیٹھنا ہمارے لیے, ہمارے گھر والوں کے لیے, اور اللہ کی امت کے لیے اصلاح کا ذریعہ بن جائے, اور ہمارے دلوں کے بدلنے کا ذریعہ بن جائے. اللہ اپنے رحمت سے اپنے فضل سے ہم کو توفیق عطا فرمائے, ہمارے دلوں کو بدل دے, ہمارے صفات کو بدل دے. اصل ہے دل کی فکر کا بدلنا. باقی ہم دو وقت اور چار وقت آ کر نماز پڑھ لیں اور فکر پیدا نہ ہو تو یہ پھر نماز دائمی نہیں ہوتی, بس وقتی ہوتی ہے, تین چار دن پڑی ختم ہو گئی. اندر فکر پیدا ہو جائے اور اندر غم پیدا ہو جائے تو پھر وہ غم اٹھا کر لاتا ہے, اندر کا درد وہ فجر کے اندر اٹھا کر لاتا ہے, اور پانچوں ٹائم انشاءاللہ اٹھا کر خود بخود اندر کے تقاضے سے لاتا ہے. تو اللہ کرے ہمارے اندر ایسا تقاضا اندر پیدا ہو جائے کہ ہم بھی, ہمارے بچے بھی اپنے تقاضے سے اور اپنی فکر سے دین پر عمل کرنے والے ہو جائیں. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین, برحمتک یا ارحم الراحمین.